अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। संडे एपिसोड के साथ मैं आपका मेजबान अब्दुल गफ्फार आपके हाजिर खिदमत हूँ। नए एपिसोड के साथ मैं हाजिर हूँ। आइए सवालों का सिलसिला शुरू करते हैं। पहला सवाल है, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। 15 कोस चलने के इरादे से आदमी मुसाफिर शुमार होगा या मुसाफिर शुमार नहीं होगा? ऐन नवाजिश होगी। देखिए, 15 कोस चलने से आदमी मुसाफिर नहीं होता बल्कि ये मुकीम ही रहेगा। अंग्रेजी एतबार से आप समझ लें, कोस वोस तो बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं, तो इसलिए आप अच्छे से समझ लें कि सबसे जो इसमें कौल बयान किए गए हैं, कई कौल हैं। 177 किलोमीटर का भी है, 78 किलोमीटर का भी है, 80 का है, 82 का है। एहतियातन आप 82 वाले कौल को ले लें। तो अगर आप इतना लंबा सफर कर रहे हैं तो फिर ऐसी सूरत के अंदर आप मुसाफिर होंगे, और अगर इससे कम है तो फिर आप मुसाफिर नहीं होंगे। ठीक है जी। एक भाई पूछते हैं कि नाइट फॉल कल हो गया था मुझे, तो उसका अंडरवियर में लगा वो, लेकिन दूसरे कपड़ों में जो ऊपर है उसमें नहीं लगा। तो अब क्या वो कपड़े जिनको मैंने ऊपर पहन रखा था, जिनमें नाइट फॉल नहीं लग पाया, यानी उस पर मनी नहीं लग पाई, तो क्या अब मैं उन कपड़ों को पहनकर नमाज वगैरह पढ़ सकता हूं या नहीं पढ़ सकता? देखिए, अगर कोई आदमी है और उसने सोया, वो नाइट फेल हुआ, उसको नाइट फॉल होने के बाद में जो मनी है, नापाकी है, गंदगी है, वो अंडरवियर पर लगी, ऊपर वाले कपड़ों पर नहीं लगी। तो जब अगर ऊपर वाले कपड़ों पर नहीं लगी है, वो साफ है, बिल्कुल है, तो ऐसी सूरत के अंदर जो अंडरवियर है ना, वो नापाक हुआ है। उसके बाद में आप नहा ले, नहाने के बाद में जो ऊपर वाले कपड़े हैं जिन पर नापाकी नहीं लगी, आप उनको पहन करके नमाज भी पढ़ सकते हैं, कुरान की तिलावत भी कर सकते हैं, जिक्र भी कर सकते, कोई मसला नहीं है। गुस्ल का तरीका बता दो भाई, क्या है? देखिए, गुस्ल का सिंपल तरीका, कोई बहुत ज्यादा मसला नहीं है। आप ये देखें कहाँ पर नापाकी लगी हुई है, सबसे पहले आप अपने हाथों को धोएं, नापाकी जहां पर लगी उसको साफ सुथरा करें, उसके बाद में अच्छे तरीके से वुजू करें। वुजू वो करें जिस तरह हम नमाज के लिए वुजू करते हैं, सुन्नत तरीके पर आप वुजू करें। उसके बाद में अपनी बॉडी पर पानी बहा दे, बस यही सिंपल तरीका है उसका। और जैसे बगल में या नाफ में, अगली पिछली शर्मगाह में या कानों में जो जगह पोशीदा है ना, उनको अच्छे से वॉश करें, अच्छे से धोने की कोशिश करें। बस ये एक सिंपल तरीका है गुस्ल करने का, कोई ज्यादा मसला नहीं है। अच्छा भाई, पूछते हैं आगे, मुफ्ती साहब मुझे ये मालूम करना है कि औरत के लिए इद्दत में किन किन लोगों से पर्दा है। आप जरा मेहरबानी फरमाकर हमें आगाह फरमा दीजिए कि किन किन मर्दों से औरत के लिए इद्दत में पर्दा है, मेहरबानी होगी। देखिए मेरे भाई, पर्दा करना औरत के लिए जिस तरह आम हालात में है, उसी तरह इद्दत में कोई अलग से नहीं है कि भाई इन मर्दों से इद्दत के दरमियान तो पर्दा है और बगैर इद्दत के पर्दा नहीं है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जिन मर्दों से शरीयत ने इद्दत के अलावा में पर्दे का हुक्म दिया है, उन औरतों को अल्लाह ताला ने यह भी हुक्म दिया है कि वो इद्दत में भी उन लोगों से पर्दा करेंगी। कौन कौन है जिनसे पर्दा किया जाता है शरीयत के अंदर? वो है, नंबर 1 खालाजाद है, इसी तरह फूफीजाद है, मामूजाद है, चचाजाद है, देवर है, जेठ है, नंदोई है, बहनोई है। इसी तरह खालू है, फूफा है, शोहर के चचा, शोहर के मामू, शोहर के खालू, शोहर के फूफा, शोहर का भतीजा, शोहर का भांजा, और इस तरह बहुत सारे हैं। मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी। तो ये बिल्कुल एकदम वो नहीं है कि भाई इद्दत के दरमियान में इन लोगों से पर्दा है और इद्दत के अलावा कोई पर्दा नहीं है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जिस तरह शरीयत ने इद्दत के दरमियान में पर्दे का हुक्म दिया है, उससे पहले भी शरीयत ने पर्दे का हुक्म दिया है। अलबत्ता फर्क यह है कि उस वक्त हमें याद नहीं आता पर्दा, जब खातून इद्दत में बैठती है, जब याद आता है भाई ये आपका मसला है, ऐसा क्यों करते हैं आप लोग, नहीं करना चाहिए। ठीक है। पूछते हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह, क्या हर जुमे में अलग अलग खुतबे पढ़ सकते हैं या बस एक बार जो शुरू में पढ़ दिया वही हर जुमे में पढ़ना चाहिए? नहीं भाई, ऐसा तो कोई जरूरी नहीं है। अगर आपको नहीं आता है तो आप उसी को हर जुमे को पढ़ सकते हैं, और अगर आपको नहीं आता और आप अरबी पर इस्तेदाद भी नहीं रखते, यानी आप भी बहुत ज्यादा नहीं जानते, खुतबा नहीं बना सकते आप, तो फिर आप जो खुतबे के नाम से किताबें आती हैं, आप उसमें से देख के भी पढ़ सकते हैं, कोई मसला नहीं है ऐसा। ठीक है। अगर आप चाहे तो हर जुमे को नया लेकर के आ सकते हैं। अगर आप अदीब हैं, अरबी बहुत अच्छे से जानते हैं, तो कोई मसला नहीं है, कोई हर्ज की बात नहीं है। चाहे अलग अलग पढ़े, चाहे वही हर जुमे को पढ़ दे, कोई मसला नहीं है। अच्छा जी, आगे इन्होंने पूछा है, मुझे ये मालूम करना है मुफ्ती साहब, यूसुफ अलैहिस्सलाम की तदफीन कहाँ हुई थी? ओहो,
دیکھیں یوسف علیہ السلام کا جب مصر میں انتقال ہوا، بادشاہ بنے ہوئے تھے، تو جب انتقال ہوا نا، چونکہ پیغمبر بھی تھے آپ، اللہ تعالیٰ نے نبوت بھی دی اور حکومت بھی دی، تو آپ کا جب انتقال ہو گیا نا تو وہاں لوگوں میں بڑا اختلاف ہوا۔ ہر محلے والا اور خاندان والا یہ چاہتا تھا کہ ہمارے یہاں پر ان کے تدفین ہو تاکہ ان سے برکت ہمیں حاصل ہو۔ تو یہ بہت زیادہ اختلاف ہوا، لیکن خیر کل ملا کر کے یہ اس بات کے اوپر اتفاق ہو گیا کہ بھئی ایک کام کرو، جو وہاں پر بہنے والا جو دریائے نیل ہے نا اس میں تدفین کرو تاکہ اس سے پانی مس ہوتا ہوا ہمارے کھیتوں تک، گھروں تک، برکتیں ہمارے گھروں تک، کھیتوں تک، سب جگہ پہنچ جائے۔ اس لیے حضرت یوسف علیہ السلام کو جو دفن کیا گیا تھا نا، وہ دریائے نیل کے بیچ میں دفن کیا گیا۔ اس کے بعد میں ایسا ہوا کہ بہت وقت کے بعد میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جب دور آیا ہے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو باقاعدہ اس کی اجازت دی گئی تھی کہ بھئی اب یہاں سے حضرت یوسف علیہ السلام کے صندوق کو لے کر کے وہاں پر دفن کر دیا جائے جہاں پر حضرت یوسف علیہ السلام کے والد گرامی تھے، آپ کے دادا تھے، آپ کے پردادا تھے، یعنی اسحاق علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، ان لوگوں کی جہاں قبر تھی وہاں ان کو دفن کر دیا جائے۔ تو چنانچہ ایسا ہی ہوا اور ان کو دفن کر دیا گیا۔ میرے خیال سے بات سمجھ میں آ گئی۔ اگلا مسئلہ، ہر مہینے پرچی سے کھولے جانے والی لوٹری جائز ہے یا ناجائز ہے؟ اچھا بھیا، یہ بات اچھے سے سمجھ لیں، ہمارے یہاں جو کمیٹی ڈالی جاتی ہیں وہ ہوتی ہے قرآن اندازی والی، بعض کمیٹیاں بولی والی ہوتی ہیں، بعض کچھ ہوتی ہیں۔ تو پہلے سمجھ لیتے ہیں جو ہمارے یہاں جو کمیٹی ڈالی جا رہی ہے، وہ جو مسئلہ پوچھ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ قرآن اندازی کر کے کمیٹی ڈالنا کیسا ہے۔ اچھا بھیا، اب اچھے سے یہ سمجھ لیں، مثال کے طور پر 5 لوگ ہیں، یہ 5 لوگ ہیں، ان میں سے یہ ظفر ہے، یہ شکیل ہے، یہ انیس ہے، یہ فلاں ڈھماکہ، یہ 5 لوگ ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اب انہوں نے 10,000 روپے دیے، 10 انہوں نے، کل ملا کر 50,000 ہو گئے۔ اب وہ 5 لوگوں میں سے یہ عمر صاحب ہیں، یہ ابو بکر صاحب ہیں، یہ صدیق صاحب ہیں، یہ فلاں صاحب ہیں، یہ وہ ہیں، تو یہ 5 لوگ ہو گئے، 50,000 روپے ہو گئے۔ قرآن اندازی کی گئی، پرچی ڈالی گئی اور دیکھا بھی کس کا نام آئے گا، دیکھا تو عمر بھائی کا نام آ گیا، تو عمر بھائی نے پرچی نکالی اور دیکھا تو ان کا 50,000 روپے انہوں نے لے لیے۔ اگلی مرتبہ پرچی ڈالی گئی تو سب نے 50,000 روپے جمع کر لیے ملا کر کے، عمر بھائی نے بھی کیے، حالانکہ انہوں نے صرف ابھی 10,000 روپے خرچ کیے۔ تو اس طرح لیکن ہر مہینے 5 لوگ مل کر کے 10,000 روپے ڈال لیں۔ اب جس کا بھی نام آ رہا ہے وہ اپنے پیسے لے جا رہا ہے اٹھا کر کے، لیکن ایسا نہیں پیسے لے گیا تو 100 لے گیا اب دوبارہ نہیں ڈالے گا، ایسا نہیں۔ 5 مہینے تک لگاتار 5 لوگوں نے 10,000 روپے ڈالے تو ہر بندے پہ کتنے روپے آئے؟ 50,000 روپے آ گئے۔ کوئی فرق نہیں پڑا اس میں، نہ کسی پہ زیادہ گئے نہ کسی پہ کم گئے، یہ جائز ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کمیٹی ڈالی جاتی ہے قرآن اندازی کر کے، وہ درست ہے، کر سکتے ہیں۔ دوسری کمیٹی کا مسئلہ پوچھا ہے انہوں نے کہ بولی والی کمیٹی کیسے ہے، کیا اس کا استعمال جائز ہے یا ناجائز؟ ہاں، اس کو اچھے سے سمجھ لیجئے۔ مثال کے طور پر بولی والی کمیٹی ہر مہینے 20,000 روپے 5 لوگ مل کر کے ڈال رہے ہیں۔ 5 لوگ مل کر کے جب ڈال رہے ہیں، کتنے روپے؟ 20,000 روپے۔ کتنے روپے بن گئے؟ ٹھیک ہے، 5 لوگوں نے 20,000 روپے کر کے ڈالے، ایک بندے نے، ٹوٹل پیسے بیٹھے کتنے؟ 1,00,000 روپے۔ اب بولی لگتی ہے، ایک صاحب کہنے لگے جی کوئی بات نہیں، میں 90,000 روپے میں لے لوں گا، ایک صاحب کہنے لگے 80 میں، دوسرے نے کہا 70 میں، بات ڈن ہو گئی 65 میں۔ اب یہ جو آگے آپ کے پیسے گئے ہیں کتنے ہزار؟ 35,000 روپے، یعنی اس کے ہونے چاہیے تھے 1,00,000 روپے، لیکن چونکہ بولی لگی ہوئی ہے تو جو کم سے کم پیسوں میں لے گا نا اس کو دیں گے نا، زیادہ کو کیوں دیں گے؟ خیر 65 میں ڈن ہو گیا، اور باقی جو پیسے بچے ہوئے ہیں وہ شرکاء کے درمیان میں تقسیم ہو گئے۔ اس طرح اگر آپ دیکھیں گے تو کسی بندے پہ پیسے کم پہنچ رہے ہیں، کسی پہ زیادہ پہنچ رہے ہیں، اس طرح کرتے ہوئے یہ ایک قسم کا جوا ہو جاتا ہے جو بالکل بھی درست نہیں ہے۔ اگر کسی بندے پہ پیسے زائد جا رہے ہیں تو وہ کس بات کے جا رہے ہیں، اور کم جا رہے ہیں تو اس کے پاس میں کم کیوں جا رہے ہیں؟ سود میں بھی تو ایسے ہی ہوتا ہے، ایک بندے کے پاس میں پیسے آپ نے دیے سود کے طور پہ، 10,000 روپے اس نے لیے، لیکن آپ کو وہ سود بھی لوٹا رہا ہے 2,000 روپے کا، تو آپ کے پاس میں تو 12,000 ہو گئے، اس کے پاس میں 8,000 ہو گئے، آپ کے پاس زیادہ ہو گئے، اس کے پاس کم ہو گئے، بلا بغیر عوض کے جنس دونوں کی ایک ہے۔ تو اس اعتبار سے جو بولی والی کمیٹی ہے بالکل بھی درست نہیں ہے، اس سے احتیاط برتیں۔ ہاں البتہ جو قرآن اندازی والی کمیٹی آپ ڈال سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے بھائی، سمجھ میں آ گئے۔ ایک اور بات پوچھ رہے ہیں کہ بھائی ہمیں کچھ نام بتا دیجیے، بچے کے نام بتا دیجیے، ہمیں نام رکھنا ہے لڑکے کا،
تو سب سے پہلا نام آپ سمجھ لیجئے ادیب، مانے عقل مند، اچھا نام ہے، رکھ لیجئے۔ دوسرا ایاز، محمود غزنوی کے غلام کا نام ہے، پیارا نام ہے، اچھا نام ہے، آپ رکھ سکتے ہیں۔ احسن، بہت اچھا، احسن کا معنی بہت اچھا، یہ بھی نام رکھ سکتے ہیں۔ ارقم، لکھنے والا، ٹھیک ہے، یہ بھی رکھ سکتے ہیں۔ احنف، استقامت، آپ یہ نام بھی رکھ سکتے ہیں۔ یہ 5 نام میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا، آپ چاہیں جو سا چاہیں اس کو رکھ سکتے ہیں۔ جن بھائیوں کے سوال ابھی تک نہیں لے پایا ہوں میں، برائے مہربانی وہ اپنے سوال دوبارہ کمنٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں، یا ہمارے دیے ہوئے نمبر کے اوپر آپ میسج بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ چونکہ بعض لوگوں کے سوال رہ جاتے ہیں، ذہن میں نہیں رہتا، آگے پیچھے ہو جاتا ہے، تو اس لیے معذرت چاہتے ہیں، آپ لوگ دوبارہ اپنا سوال کر دیجئے، انشاءاللہ سنڈے کو پھر جواب دیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔